हम करते तो उसको भी तनकीद तस्वुर न किया जाता, बल्कि इस्लाह अहवाल और उनकी दिफा को मुस्तहकम बनाने के लिए उसको लिया जाता। तो ऐसी सूरत हाल में ज़ाहिर है फिर हमने फ़ैसला किया कि हम इस तरह ऐवान की कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनना चाहते और हमारी जमात बाहर आ गई। तो इस तरह पार्लियामेंट के इजलासों को गैर संजीदा बनाना, बेफ़ायदा बनाना और पूरी कैबिनेट मुकम्मल तौर पर गायब रहना, कोई एक मिनिस्टर नहीं जो ऐवान को जवाब देने वाला हो, कोई तजवीज़ सुनने वाला हो, कोई तनकीद सुनने वाला हो, तो इस पर मुझे एहतजाज भी है, मुझे अफसोस भी है कि इस तरह क्यों सोचा जा रहा है। जनाब ये फरमाइए कि मुसल्लह अफवाज को और डिफेंस हमारा जो अरेंजमेंट है उसको ऐसी सूरत हाल में जिस सियासी तायद की ज़रूरत है, क्या उन्हें दस्तयाब है वो सियासी तायद? इसमें कोई शक नहीं है कि फ़ौज कभी भी अकेले नहीं लड़ती, पूरी कौम उसके पुष्ट पे आती है और कौमी वहदत के साथ जंगें लड़ी जाती हैं। एक मुअस्सिर सियासी क़यादत उसकी पुष्ट पे होनी चाहिए, जो बदकिस्मती से इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है। जिनको बाअसर सियासी शख्सियात कहा जा सकता है या जहाँ वो खड़े हों वहाँ दुनिया उनको संजीदा लेती है, ऐसी कोई सियासी क़यादत इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की पुष्ट पर हमें नज़र नहीं है। साहब ये बताएं कि सलाला चेक पोस्ट के सानिया से लेकर एबटाबाद के सानिया तक हमने देखा कि पार्लियामेंट मुतहर्रिक रही, पार्लियामेंट को आला फौजी क़यादत ने न सिर्फ ब्रीफ किया बल्कि लम्हा बिलम्हा सूरत हाल से पार्लियामेंट आगा रहा। सियासतदानों की ये बात पूरी दुनिया में सुनी जाती है, उसको अवलियत दी जाती है, उसको तरजीह दी जाती है सियासतदानों की बात। अब क्या वजह है कि पार्लियामेंट का इजलास भी ताख़ीर से इन्होंने तलब किया और अब उसको भी खैर संजीदगी, सियासतदानों की आवाज़ को क्यों इस तरह की क्यों सूरत हाल बनाई जा रही है पाकिस्तान में? फिर इसके अलावा मैं आपकी तायीद करते हुए ऐसी मुतनाज़ा चीज़ें सामने आ रही हैं, मिसाल के तौर पर नहरों का मामला ऐसा मुतनाज़ा कि पूरा एक सूबा जो है वो वफाक के और पंजाब के मुकाबले में आ गया है। इसी तरीके से माइंस एंड मिनरल बिल जो है वो बलूचिस्तान और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में लाया जा रहा है, जो मुतनाज़ा है और जिस पर कौम ने उठना है और लोगों ने इस पर एहतजाज करना है कि हमारे हक़ के मालिक तुम कब से बन गए हो और किस तरह हमारे असासों पर तुम कब्ज़ा कर सकते हो। इसी तरीके से जब मजहबी हवाले से जो तौहीन रिसालत या तौहीन मज़हब के हवाले से अदालतों ने फ़ैसले दे दिए हैं, लोगों को सज़ाएँ सुना दी गई हैं, उसके लिए दोबारा कमीशनें बनाना और उन तजावीज़ पे बात करना, ये मुल्क में तो नए नए हंगामे खड़े करने वाली बात है। लिहाजा हम यही चीज़ें ऐवान में ज़ेर बहस लाना चाहते थे और इनको हम हुकूमत के सामने रखना चाहते थे कि ये वक्त नहीं है इस किस्म की मुतनाज़ा चीज़ों को उठाने का कि हम ऐवान में बैठे रहें और ऐवान में हम हुकूमत की पॉलिसियों पर तनकीद करें। इस वक्त तो एक ऐसी करारदाद की ज़रूरत है कि बाकी सब चीज़ें छोड़ दो, सिर्फ मुल्क की दिफा के लिए हमने मुत्तहिद रहना है और जो चीज़ें हमारे इत्तेहाद के ख़िलाफ़ हैं उनके लिए क्या हिकमत अमली। अच्छा मौलाना, ये भी समझ सकते हैं कि अब हुकूमत समझती है कि जो अपोजिशन है उससे किसी किस्म का उसे डर नहीं है, शायद ये भी समझ सकते हैं कि इसलिए वो गैर संजीदा थी। आज अपोजिशन से डरने और न डरने का सवाल है? आज ये कोई बात है? कोई हुकूमत गिरा रहा है, कोई अज़म एतमाद की तहरीक ला रहा है? कैसी सवाल आप कर रहे हैं? मौलाना साहब, कल ब्रीफिंग दी गई सियासी जमातों को, वो कि आप उसमें शरीक नहीं, आपकी जमात का नुमाइंदा वहाँ मौजूद था। क्या आप समझते हैं कि इस सिचुएशन में ब्रीफिंग ही काफ़ी थी? ये ब्रीफिंग भी गैर संजीदा थी। जिनके साथ उन्होंने रब्ता किया वो तो चले गए, अगर हमसे भी रब्ता होता तो ज़रा हम भी चले जाते। लेकिन सवाल ये है कि इस तरह गैर संजीदा इक़दाम क्यों लिए जाते हैं और किसी को ना इल्म, न पार्टियों को इल्म, न पार्टी की क़यादत को इल्म, और वो ब्रीफिंग दिए जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इस वक्त हालात से कोई मुताबिकत और मुनासबत नहीं रखती। मैं सोचता हूँ कि सिर्फ फ़ौजी सोच और अप्रोच काफ़ी नहीं है, इसमें मजबूत पॉलिटिकल अप्रोच जो है वो होना चाहिए और हमारी स्ट्रेटेजिक पॉलिसियाँ जो हैं वो पूरी कौम की पॉलिसी होनी चाहिए। जैसे आज आपने वॉकआउट इसी तरह कल जंगी सूरत-ए-हाल है, आप क्या समझते हैं कि जंग कितना दूर है सर? देखिए, दूर या करीब होना अलग बात है, तैयारी जो है वो होनी चाहिए और भरपूर तैयारी के साथ हमें हर वक्त अलर्ट रहना चाहिए। रही बात जंग की बात इंडिया कर रहा है, जंग की बात पाकिस्तान ने नहीं की है। पाकिस्तान ने जवाबन रद्द-ए-अमल दिया है
اب بات یہ ہے کہ ہندوستان میں ہندوستان کی حکومت کو وہاں خود سپورٹ نہیں مل رہی، وہاں اپوزیشن کی سپورٹ ان کو نہیں مل رہی، سیاسی جماعتوں کی سپورٹ نہیں مل رہی، مذہبی جماعتوں کی سپورٹ نہیں مل رہی، اور حکومت وہاں پر بالکل تنہا ہے۔ تو اس صورتحال میں پاکستان کی پوزیشن بڑی مستحکم ہے کہ یہاں ایک ملکی یکجہتی موجود ہے ملکی دفاع کے لیے، جبکہ ہندوستان میں ہندوستانی حکومت کی جو پالیسی ہے اور جس طرح انہوں نے پاکستان کو تھریٹ کیا ہے، میرے خیال میں اس میں کوئی معقولیت نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے جو ابتدائی خبریں آئی تھی کہ کس طریقے سے FIR کاٹا گیا، کس طریقے سے پاکستان پر نظام لگایا گیا، یہ ساری چیزیں ایسی لگتی ہیں کہ جیسے انہوں نے بس اجرت میں کی ہیں اور وہ کوئی سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتا تھا مقامی سیاست میں، جو حاصل نہیں کر سکا۔ مولانا صاحب انفیکٹ آپ نے جس طرح بتایا کہ حکومت کی غیر سنجیدگی تو عیاں ہو چکی ہے، لیکن آپ بھی اس ملک کے سن آف وسائل ہیں اور ایک بڑی توانا آواز ہے اپوزیشن کے اندر، تو کیا ہم امید رکھیں کہ اپوزیشن کے پلیٹ فارم سے KPC بلائی جا رہی ہے، اس میں حکومت کو بھی دعوت دی جائے تاکہ اکراس دا بورڈ انڈیا کو بڑا بھرپور پیغام جائے، کیونکہ حکومت یہ کام کرنے میں ناکام رہی ہے، تو آپ کرنے جا رہی ہیں سر یہ قسم؟ دیکھیے، حکومت کرے ہم کریں، یہ سوال جب پیدا ہوتا ہے تو یہی تقسیم کا سبب بنتا ہے۔ اس وقت تو حکومت کو کرنا چاہیے سارا کچھ، اور اگر حکومت خاموش ہے، اپوزیشن اجلاس بلا لیتی ہے، یہ بھی ایک تقسیم کا علامت بنتی ہے۔ تو میری رائے میں یہ سارے سٹیپس جو ہیں اس وقت حکومت کو اٹھانے چاہیے تھیں، اور ہم اگر اٹھائیں گے، ہم تو کل بھی اٹھا سکتے ہیں، ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہم نے تو سب سے پہلے بیان دیا کہ آج پاکستانی قوم ایک صف ہے، اور ہم اپنے وطن عزیز کی دفاع پورے ایک قومی قوت کے ساتھ اور سوچ کے ساتھ کریں گے، اور اس سے ایک یکجہتی کی فضا بنی ہے، یقیناً بنی ہے، تو اس کو سب اتار نہ کیا جائے۔ غیر سنجیدگی سے یقیناً پھر داخلی معاملات چھڑیں گے، تنقید ہوگی حکومت پر، اور وہ یکجہتی ختم ہوگی۔ مولانا صاحب، نورین جنجوا سے مولانا صاحب، KPK میں آپ لوگوں کی بڑی نمائندگی ہے۔ KPK کے جو حالات قابو سے باہر ہو رہے ہیں اور جو دوسرے جو دہشت گرد خارجی اندر آ رہے ہیں اور کافی حد تک اندر آ چکے ہیں، آپ کی پارٹی اس کو کیسے دیکھتی ہے؟ آپ کیا سمجھ رہے ہیں، اس کا کیا حال ہے؟ دیکھیے، میں نے پہلے بھی یہی بات کہی کہ ایک طرف ہندوستان کی جارحیت، ایک طرف بلوچستان اور KP میں جو داخلی جنگ چل رہی ہے، اس کے لیے کوئی اسٹریٹجک پالیسی ہماری ہونی چاہیے، اور سیاسی لوگوں کو انوالو کرنا چاہیے اس میں، تاکہ ہم اس کے لیے راستے نکالیں۔ اور اگر ایک طرف ہماری پوزیشن جو ہے وہ بہت سنجیدہ ہے، تو دوسرے اطراف پر ہمیں ایک کام کرنا چاہیے، محنت کرنی چاہیے، تاکہ ہم ہم جہت جنگ میں نہ الجھے رہیں، ورنہ ہندوستان ہماری اس کمزوری کا فائدہ اٹھائے گا۔ جی مولانا صاحب، PTI نے 7 مئی کو APC بلائی ہے لاہور میں، آپ کو دعوت آئی ہے؟ اگر آتی ہے تو آپ اور PTI کی APC میں جائیں؟ مجھے خبر آئی ہے، دعوت نہیں ہے۔ مولانا صاحب، اس حوالے سے آپ ہمیشہ یکجہتی پر یقین رکھتے ہیں اور ساری سیاسی اور جمہوری قوتوں کو اکٹھا کرنے میں بھی مصروف رہتے ہیں، میاں نواز شریف کے ساتھ اس حساس معاملے پہ کوئی رابطہ کریں گے؟ اگر تو کوئی ایسی تجویز سنجیدہ طور پر سامنے آ جاتی ہے کہ ہم APC بلاتے ہیں، تو پھر تو میرے خیال میں ان کو بھی شریک ہونا چاہیے۔ وہ بھی پاکستان کے ایک اہم شخصیت ہیں، 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، تو ان کی شخصیت اور ان کی اہمیت سے تو ہم انکار نہیں کریں گے۔ مولانا صاحب، یہ بتا دیں کہ یقیناً آپ کی یہاں صرف پاکستانی بلکہ پورے خطے میں جمعیت علماء اسلام کو ہم دیکھتے ہیں ایک مضبوط اور ایک مقبول جماعت ہے۔ اس وقت جو خطے کی صورتحال ہے اور کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے، آپ ایز اے ہول بھارت کی جو BJP اور کانگریس کی قیادت ہے، آپ یہ سمجھیں کہ اس وقت جو ہے آپ خطے میں اپنی جمعیت علماء اسلام اس کی نمائندگی، اس کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اس صورتحال پر خطے کے؟ میرے خیال میں مودی جی جو ہیں، جو فرقہ پرست ہے اور جو مسلم دشمن تصور کیے جاتے ہیں، اور گجرات میں جب وہ وزیر اعلیٰ تھے تو مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا، لہٰذا اس کو اس کی ذہنیت ایک فرقہ وارانہ ذہنیت ہے۔ ہندوستان کو بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ وہاں پر یکجہتی ہو۔ اگر ان کا آئین ایک سیکولر آئین ہے اور اس میں ہندوستان کے ہر شہری برابر کی حیثیت رکھتے ہیں، تو پھر وہاں اس قسم کی ذہنیت اگر حکومت کرے گی تو وہ جس طرح انہوں نے اب الیکشن میں تو شکست کھا گیا تھا، اتحادیوں کے سہارے حکومت کر رہا ہے، پھر اس نے جو تبدیلیاں کشمیر میں کی اور جس طرح ڈیموگرافی کو تبدیل کرنے کی کوشش کی، لیکن الیکشن میں کشمیری عوام نے مسترد کر دیا ان کو، یہ چیزیں ان کے اعصاب کو توڑ چکی تھیں۔ آج اس کو ایک بار پھر موقع ملا ہے کہ اس واقعے کا سہارا لے کر وہ مسلمانوں کے خلاف ہندو ووٹ کو اکٹھا کر سکے
اور ہندو غیظ و غضب کو اٹھا سکے مسلمانوں کے خلاف، جو کبھی بھی ہندوستان کے فائدے میں نہیں جائے گا، نہ ہندوستان کے مفاد میں یہ بات ہوگی۔ لہذا ایسی صورتحال میں ہندوستانی قوم کو بھی سوچنا چاہیے کہ ایک ایسا فرقہ پرست جو قوم کو آپس میں لڑاتا ہے، جو اپنے ملک کو دوسروں سے لڑاتا ہے، بلا تحقیق لڑاتا ہے اور اندھاپن الزامات لگا رہا ہے، اس صورتحال میں میرے خیال میں اس وقت وہاں جو اپوزیشن کا رول ہے حکومت کے حوالے سے، جو اس کو یکجہتی نہیں مل رہی ہے، اتفاق رائے نہیں مل رہا ہے، اس کی یہی وجوہات ہے۔ بہت شکریہ۔